अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम नुक्ता नज़र के साथ मैं हूं सानिया चौधरी और हमारे साथ मौजूद होंगे मुजीबुर रहमान शामी साहब। आज बानी पीटीआई से मुलाकात का दिन था और उनके जो पार्टी रहनुमा हैं उन्होंने उनसे मुलाकात भी की, उनसे गाइडलाइन भी ली, आके उससे मुतालिक गुफ्तगू भी की और बताया कि उनको बानी की जानिब से क्या गाइडलाइन मिली है। आज हम जो 6 पॉइंट्स बताए गए हैं बैरिस्टर गौहर की जानिब से उनका हम जायज़ा लेंगे कि क्या इस गाइडलाइन के बाद जो पीटीआई के अंदर इबहाम का सारा मामला चल रहा था और कोई क्लैरिटी नहीं थी, उसके बाद कोई क्लैरिटी आई या मज़ीद कंट्रोवर्सीज़ पैदा हुई हैं। दूसरा मामला हम जो इम्पॉर्टेंट है जिसको हम डिस्कस करेंगे वो ये है कि जो अमरीकी कांग्रेस अरकान हैं पाकिस्तान में हैं, उनकी मुलाकात को लेकर एक और कंट्रोवर्सी चल रही है। गवर्नमेंट की जानिब से ये कहा जा रहा है कि अपोजिशन को इन्वाइट किया गया था उनसे मुलाकात के लिए, लेकिन जो अपोजिशन है जिसमें कि पीटीआई सबसे बड़ी जमात जिसको हम अपोजिशन के तौर पे देखते हैं, वो ये कह रही है कि हमें इनवाइट ही नहीं किया गया। इस तरह से तौहीन की गई है जो ऐवान है उसकी भी, ये इनकी जानिब से दावा किया जा रहा है। जांचने की हम कोशिश करेंगे कि किसका जो दावा है वो दुरुस्त है और कौन जो है वो थोड़ा इसमें हम जो है वो गलत बयानी या जो कहा जा रहा है, तो हम इसको जांचने की कोशिश करेंगे और इस पर नुक्ता नज़र भी हम जानेंगे मुजीबुर रहमान शामी साहब का। और जो तीसरी इंपॉर्टेंट चीज़ है वो फर्स्ट एवर ओवरसीज़ कन्वेंशन हुआ है, उसमें वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने गुफ्तगू की है और बहुत अहम ऐलान भी किया है, ख़ास तौर पे जो खुसूसी अदालतें हैं उनके क़याम से मुतालिक। तो क्या मैंडेट होगा, क्या वो हेल्प करेगी ओवरसीज़ पाकिस्तानियों की, इससे मुतालिक भी हम जानेंगे। मुजीबुर रहमान शामी साहब, सबसे पहले मैं ये चाहूँगी कि आज जो मुलाकातें हुई हैं बानी पीटीआई से, उसके बाद आके डिस्कशन भी की है बैरिस्टर गौहर साहब ने, उसको हम सुन लेते हैं कि क्या उनकी बातचीत हुई है बानी पीटीआई से। खान साहब ने आज कहा है कि मैंने किसी को अतराइज नहीं किया कि वो कोई भी डायलॉग करे जिसमें ये इंप्रेशन हो कि मैं कोई डील चाहता हूँ। माइन एंड मिनरल्स एक्ट उस वक्त तक इसको हम पास नहीं करेंगे जब तक अली अमीन साहब की और पॉलिटिकल लीडरशिप की खान साहब से मुलाकात ना हुई हो। अफगानिस्तान के लोग जिस तरीके से मुल्क से बाहर जा रहे हैं उससे केपी के बहुत ज़्यादा इफेक्ट हो रहा है। केपी की प्रोविंशियल असम्बली एक करारदाद पास करके सूबाई वफाकी हुकूमत से रिक्वेस्ट कर ले कि इन लोगों के वापस जाने की टाइम को भी एक्सटेंड किया जाए। KPK में एक सूबाई असम्बली से एक रेजोल्यूशन पास करेंगे और उस रेजोल्यूशन के थ्रू हम पेशावर हाई कोर्ट से रिक्वेस्ट करेंगे कि जितने हमारे इलेक्शन पिटीशन लगी है उस इलेक्शन पिटीशन का जल्द से जल्द फैसला हो। आइंदा कोई पार्टी वर्कर, पार्टी लीडर, पार्टी का ओहदेदार किसी सूरत में दूसरे ओहदेदार के खिलाफ किसी भी किस्म की स्टेटमेंट मीडिया पे या पब्लिक में नहीं देगा। सख्ती से मुमानियत होगी पार्टी के और पार्टी में इन सेल्फ डिसिप्लिन होगी। खान साहब ने कहा है, अभी हिदायत यही है कि अलायंस वालों के साथ अपनी बातचीत एक्सपेडाइट करे और हमारे सारे ऑप्शन बशमूल हमारे। शामी साहब, इससे पहले कि इसके ऊपर मैं आपका पॉइंट ऑफ व्यू जानूं, आज़म सवाती साहब ने भी कोई गुफ्तगू की है और ख़ास तौर पे जो मुज़ाकरात के हवाले से है वो भी पहले सुन लेते हैं। इस मुल्क के तबाही से बचाना है आपने तो सिर्फ और सिर्फ हल जो है वो मुज़ाकरात। तो इसलिए खान साहब मुज़ाकरात के लिए हमने उनको राज़ी किया है। उनको मुल्क की फ़िक्र है, मुल्क की जो नस्लें हैं उनकी फ़िक्र है। शामी साहब, आज़म सवाती साहब कह रहे हैं कि हमने इमरान खान को मनाया और उन्होंने कहा कि आप मुज़ाकरात करें। बैरिस्टर गौहर आज मिल के आए हैं, वो ये कह रहे हैं कि किसी को कोई मैंडेट नहीं दिया मुज़ाकरात का। क्या इनकी पार्टी में चल रहा है? कोई एक बात ही नहीं है, कुछ समझ ही नहीं आता कि क्या समझा जाए। तो फिर तो उसका क्या फिर हल क्या ढूंढे? मेरा ख्याल चलते हैं अडियाला जेल और मिल लेते हैं खान साहब से जाके, ताकि मालूम हो जाए अगर वो इजाज़त दे दें मिलने की कि भी कौन दुरुस्त कह रहा है कौन गलत कह रहा है। अब जो आज़म सवाती साहब हैं वो तो कह रहे हैं कि मुझे खान ने इजाज़त दी है। अब उनके एक लीडर और हैं सेनेटर हुमायूं महमद, वो ये कह रहे थे कि खान साहब ने उनको कुछ नहीं कहा, उन्होंने जाके खान साहब से कहा कि मैं ये कोशिश करना चाहता हूँ, तो उन्होंने कहा कर लो। उन्होंने उनको कोई हदायत नहीं दी। सही। अब ये बातें हैं पेचीदा। अब बैरिस्टर गौहर साहब जो हैं वो क्योंकि चेयरमैन है पार्टी के तो उनकी बात ही माननी पड़ेगी, लेकिन आज़म सवाती साहब तो सुबह शाम अब मैसेज दे रहे हैं और सोशल मीडिया पे लोगों को बता रहे हैं और लगे हुए हैं इस काम में कि कोई ना कोई रास्ता निकल आए, कोई वसीला मिल जाए और किसी तरीक़े से जनरल आसिम नसीर तक रसाई हो जाए। तो वो तो बार बार ये बात कह रहे हैं।
تو بہرحال اگر خان صاحب نے ان کو نہیں کہا، یعنی خان صاحب نے کوئی ہدایت نہیں دی، آپ یوں کہہ لیں گے بس، پھر اس کا مطلب یہی ہے اپنے طور پر وہ کوشش کر رہے ہیں، گویا اگر نتیجہ نکل آیا تو ٹھیک ہے، ان کا شکریہ ادا کر دیں گے، خان صاحب خوش، ان کا خدا خوش. اگر نتیجہ نہ نکلا تو اعظم سواتی جانے اور پھر ان کا معاملہ جانے. ابھی آپ نے کہا کہ مل لیتے ہیں، ہم سے ملاقات کر لیتے ہیں، اگر اجازت مل جائے. ان کی بہنوں کو تو اجازت ملتی نہیں شامی صاحب، ہمیں کیا اجازت ملے گی؟ تو ہم تو ان کے بھائی ہیں نا، بہن تو نہیں ہے. اچھا بس آپ دیکھ لیں، آپ کو اجازت نہیں ملے گی، بھائیوں کو تو اجازت مل رہی ہے. لیکن علیمہ خان جو ہے پتہ نہیں کیوں کھٹک رہی ہیں، ان کو ملاقات کی اجازت نہیں ملتی. اب یہ تو اتنا بڑا کنفیوژن ہے. اب تو انہوں نے ایک باقاعدہ ایک ہدایات دے دی ہیں، بیرسٹر گوہر نے کہہ دیا ہے کہ بھئی جو افغان ایلیگل باشندے ہیں، غیر قانونی طور پر پاکستان میں ٹھہرے ہوئے ہیں، ان کو بھی مہلت دی جائے، ان کو اس طریقے سے فوری طور پر نہ نکالا جائے، اور خیبر پختونخوا کی اسمبلی جو وہ ریزولوشن پاس کرے اور وفاقی حکومت سے درخواست کرے کہ ذرا تھوڑا سا تسلی سے، شامی صاحب میں اس بارے میں بات کرنا چاہتی تھی، بڑا امپورٹنٹ یہ پوائنٹ ہے، لیکن پیورلی یہ وفاق کا معاملہ نہیں ہے، ریاستی پالیسی کہ انہوں نے کیا اس کے اوپر، خارجہ پالیسی کا معاملہ. لیکن یہ جو لوگ یہاں ہیں یہ بھی برسوں سے ٹھہرے ہوئے ہیں نا. کئی تو ایسے ہیں جو پیدا ہی یہاں ہوئے ہیں، وہ تو اردو بولتے ہیں، انہیں افغانستان دیکھا ہی نہیں ہے. تو جو ٹرمپ جس طرح کہہ رہے ہیں کہ میں لیگلز کو نکال دوں گا، ٹھیک ہے، ان کا کوئی استحقاق نہیں ہے قانونی طور پر. وہ ان کے پاس پاکستانی پاسپورٹ تو نہیں ہے نا، تو پاکستان کے شہری نہیں ہیں. لیکن جب آپ نے اتنا عرصہ ان کو اجازت دی ہے تو اب تھوڑی تسلی سے، اطمینان سے، ایک برادرانہ مروت کے ساتھ ان کو عرض کیا جائے کہ آپ تشریف لے جائیں. یعنی یہ نہ کیا جیسے کوئی ریوڑ ہانکے جاتے ہیں ان کو ہانک دیا جائے. تمہاری یہ بات انہوں نے کہی ہے. جب کے پی کے کی اسمبلی جو ہے جب ریزولوشن پاس کرے گی تو پھر اس کو دیکھ لیں گے. پھر دوسرا انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ ہم جو اپوزیشن پارٹیز ہیں ان سے بات کریں گے، مولانا فضل الرحمان سے بات چیت جاری رہے گی اور اس کو نتیجہ خیز بنایا جائے گا. تو ایک اتحاد چاہیے. اور باقی یہ ہے کہ خان صاحب جو ہیں وہ کوئی کسی سے بات چیت کرنے کو تیار نہیں ہے، یعنی ان کی کوئی باہیں نہیں اکڑی ہوئی کہ جناب وہ کہیں کہ سینے نہ لگ جائے ٹھا کر کے. وہ کوئی اب بات کر لے، کوئی بات بن جائے ان تک تو ٹھیک، اچھی بات ہے. تو خان صاحب یہ انہوں نے اعلان کر دیا ہے بیرسٹر گوہر صاحب نے، تو ان کی بات تو ماننی پڑے گی. باہیں نہیں اکڑی ہوئی، خط لکھنا، کھلے خط لکھنا، پبلش کرنا، امریکہ کی طرف دیکھنا کہ شاید درمیان میں کوئی معاملات بن جائیں، جیسے کہ ابھی بھی ڈیلیگیشن آیا ہوا تھا تو بڑی توقعات ہیں پی ٹی آئی کی ان سے جو کہ پوری نہیں ہوئی ہیں. تو یہ سب باتیں پھر کیوں ہو رہی ہیں؟ اور پھر بار بار مذاکرات کے لیے کوشش، حکومت کے ساتھ کمیٹیاں بنا کے بھی کوششیں ہوتی رہیں، باہیں نہیں اکڑی، تو یہ کوششیں بھی تو ساتھ چل رہی ہیں. تو کہنا پلٹنا، جھپٹنا، جھپٹ کر پلٹنا، لہو گرم رکھنے کا ہے ایک بہانہ. تو کچھ تدبیر تو کریں گے نا، کبھی کچھ کریں گے، کبھی کچھ کریں گے، اور کوئی راستہ نکالیں گے. یہ تو نہیں وہاں جیل میں تو نہیں انہوں نے رہنا، تو باہر نکلنے کی صحیح تو کریں گے نا. جو بھی کامیاب ہو جائے اس طرح ان کو بس ٹھیک ہے، جو ان کے ساتھ ہمدردی کا اظہار کریں اور اللہ تعالیٰ کہیں نہ کہیں کو برکت ڈال دے اور ان کی مشکلات آسان ہو جائے. ابھی تو آپ دیکھیں وہ کہہ رہے ہیں کہ جناب ہم 5 رکنی کمیٹی بن گئی ہے، ہم اجازت دیں گے تو پھر ملاقات ہوگی. اور آج فیصل چودھری صاحب جو ہیں اور ان کے ہمنوا وہ مل بھی آئے ہیں. صحیح بات ہے. اور دیکھتے رہ گئے جناب. اب علی ظفر صاحب بھی وہ یہ کہہ رہے تھے کہ یہ سواتی صاحب کو انہوں نے کہا ہے. تو اب یہ جب تک خان صاحب رہا نہیں ہوں گے، باہر نہیں آئیں گے، ان کی زبان سے ہم نہیں سنیں گے، اس وقت تک ہم کیا کہہ سکتے. بس ہم لطف اندوز ہوں، ان کی بات بھی سن لیں اور ان کی بات بھی سن لیں، ایک کی اس کان سے سن لیں، دوسرے کی اس کان سے سن لیں. لیکن شامی صاحب ہم تو سن لیں گے بات، آپ نہیں سمجھتے کہ ان کی جو پارٹی کی کاز ہے، خاص طور پہ جو بانی پیچھے ہیں ان کی رہائی کو لے کے، وہ بڑی متاثر ہو رہی ہے؟ جب یونٹی نہیں ہے ان میں، ایک پیج کے اوپر ان کی اپنی پارٹی نہیں ہے، باندھ کی بولیاں، کوئی کچھ بولتا ہے کوئی کچھ بولتا ہے، سمجھ نہیں آتی بات درست کون سی ہے. تو آپ نہیں سمجھتے کہ ان کی جو اصل کاز ہے وہ افیکٹ ہو رہی ہے سب سے؟ پھر یہ دیکھیں نا، یہ تو انہی کو کچھ کرنا ہے نا، ہم تو اس میں کچھ نہیں کر سکتے. نہ ہم نے ان کو کہا ہے، یہ تو انہی کو فیصلہ کرنا ہے، انہی کو غور کرنا ہے کہ بھئی یہ جس طریقے سے معاملات کو ڈیل کیا جا رہا ہے اس سے ان کی طاقت میں اضافہ ہو رہا ہے یا کمی ہو رہی ہے. ان کے غور کرنے کی بات ہے نا. ہم تو چاچا خام خواہ ہیں نا، ہم کیا کہیں گے ان کو.
ठीक है, अच्छा हमारी बात वो क्यों सुनेंगे? सही हो गया। शामी साहब, आज जो बैरिस्टर गौहर ने बाहर आके गुफ्तगू की है उसमें उन्होंने एक ये पॉइंट भी रेज़ किया है कि बानी पीटीआई ने सख्ती से मना किया है कि बयानबाजी कोई नहीं करेगा। पहले भी इस तरह की हिदायत आती रही हैं लेकिन अमल तो कोई नहीं होता। आप समझते हैं कि इस दफ़ा पार्टी के जो लोग हैं जो अपनी अपनी हर कोई बात कर रहा है कुछ सीरियस लेंगे, कोई यूनिटी हो सकती है इस पैगाम के बाद? हो सकता है इसकी कुछ अगर शिद्दत से वो इसरार करें और हुक्म जारी करें सख्ती से तो फिर कुछ चैन आ सकता है। मगर जो लोग अब पार्टी से निकल गए हैं, अब शेर अफजल मरवत तो निकल गए, फवाद चौधरी जो हैं ना अंदर है ना बाहर है, तो वो तो फिर इस तरह जो मर्जी कहते रहे, उन पर तो कोई डिसिप्लिन नहीं है ना। लेकिन बहरहाल अगर खान साहब ये फैसला कर लें कि लोगों की ज़ुबानें जो हैं उनको रोकना है या बंद कर देना है तो कुछ ना कुछ तो रुक जाएंगी ना। सही हो गया। अच्छा सर, फिर ये अभी जो अमरीकी वफ्द है उसके मामले के ऊपर भी बड़ी एक कंट्रोवर्सी चल रही है। हुकूमत ये कहती है, ख़ास तौर पे स्पीकर कौमी असेंबली याद सादिक साहब ने ये कहा है कि कैटेगोरिकली कहा है कि हमने इनको इनवाइट किया था, ये नहीं आए। बैरिस्टर गौहर कहते हैं हमें किसी किस्म का कोई इन्विटेशन ही नहीं मिला। तो इसके ऊपर आपकी क्या राय है, क्या मामला हो सकता है? जो है वो यहाँ तो बड़ी उसने मुलाकातें की हैं। जो अमेरिकन एम्बेसी ने कोई उनको दावत दी थी, उसमें मेरा ख्याल आतिफ खान साहब जी, डॉक्टर अमजद साहब वो शरीक हो गए पीटीआई के। लेकिन यह है कि वो तो गए, करतारपुर भी गए हैं, वहाँ जाके यानी जो उन्होंने गुरुद्वारा है वहाँ बैसाखी का मेला भी उसके में शिरकत की है। फिर वहाँ उन्होंने खाना भी खाया है और मोहसिन नकवी साहब उनके साथ साथ थे। और फिर यह है कि आर्मी चीफ जो हैं उनसे भी मुलाकात हुई है। हमारे चेयरमैन आमिर महमूद साहब जो हैं उन्होंने भी इशारा दिया उनको, तो उनसे भी तफसीली बातचीत हुई, उनकी राय तबादला ख्याल हुआ। तो वो कोई सियासी एजेंडे पे नहीं थे। और याद सादिक साहब जो हैं अब उन पर कहते हैं जी हमें अपोजिशन को नहीं बुलाया, तो याद सादिक साहब कहते हैं कि हमने बुलाया था और वो आए नहीं हैं, कोई ना कोई उनको मुगालता लगे। तो बहरहाल अब वो तो उनका मामला तो ख़त्म हो गया, उन्होंने कोई जिक्र नहीं किया। सही। शामी साहब, अयाज सादिक साहब ने हमें ज्वाइन कर लिया, उनको भी शामिल गुफ्तगू कर लेते हैं। अयाज सादिक साहब, अभी इस बारे में डिस्कशन हम कर रहे थे कि बुलाया गया है, आपकी तरफ से दावा किया जा रहा है और मैं सुन रही थी कि आप कह रहे थे कि आपने एविडेंस भी रखे हुए कि आपने उनको इन्वाइट किया था, लेकिन वो ये कहते हैं बैरिस्टर गौहर साहब और पीटीआई कि हमें तो किसी ने बुलाया ही नहीं। हकीकत है क्या वैसे? जी मैं देख रहा हूँ मुख्तलिफ स्टेटमेंट आ रहे हैं मुख्तलिफ पीटीआई के लोगों से, और ये मैं आपको बता दूं कि गौहर साहब को और आमिर डोगर साहब को इनवाइट किया गया था। और मैं शिबली साहब को, तो मैं ये कोई शिबली साहब हैं जो कोई स्टेटमेंट वगैरह दे रहे हैं, उनका नेशनल असेंबली से कोई ताल्लुक नहीं है। हाँ, वो सेनेट के हैं उनको। अच्छा, सेनेट के हैं। हाँ, ना मैंने उनको बुलाना था ना उनका यहाँ से ताल्लुक है। मैंने 2 मेंबर, 1 या 2 मेंबर्स को इनसे कहा था आ जाएं। आमिर डोगर साहब से मेरी खुद बात हुई थी और मैंने कहा था कि जी गौहर साहब को मैसेज दे दें। और मेरे स्टाफ की आमिर डोगर साहब से हुई और हमारे स्टाफ की गौहर साहब से भी रिपीटेड बात हुई। उन्होंने कहा जी मैं पेशावर में हूँ। उन्होंने कहा कि जी हमशीरा बीमार हैं, मैं आ जाऊँगा या मैं पहुँच जाऊँगा। मेरी डायरेक्ट बात हुई। तो ये बात अब बिला इतनी बड़ी बन गई है। या सादिक साहब, माजरत कि आपको सुनने में हमें प्रॉब्लम आ रही है, डिस्टॉर्शन है, हम दोबारा आपसे रब्ता करते हैं। शामी साहब, उस वक्त तक हम आपका नुक्ता नज़र इस पे जान लेते हैं। जैसे अभी उनकी बात सुन रहे हैं जी, जाहिर है कि या सादिक साहब जो हैं उनके तो नाम में सादिक लिखा हुआ है। जी बिल्कुल, तो वो अभी तो कोई गलत बयानी तो नहीं कर सकते, उन्हें जरूरत भी नहीं है। बिल्कुल, वो बताया ये गया कि आवाज़ उनको हम सादिक ही समझेंगे जी और उनकी बात पे यकीन करेंगे जी बिल्कुल। और वो अब उनसे बात करते हैं मजीद। जी अभी चूंकि राब्ते में मसला है, अभी बताया गया है, तो इसलिए उनकी बात को सुनने में प्रॉब्लम आ रही थी, इसलिए हमें उनसे राब्ता मुनक़ता करना पड़ा। साहब ने तो कोई काटी मार दी तो ये कि दोबारा जैसे हमारा उनसे राब्ता होता है तो यकीनन हम उनसे भी जी जी दोबारा बल्कि आ गए हैं। जी अयाज सादिक साहब, थोड़ा पहले प्रॉब्लम आ रही थी, आप प्लीज कंटिन्यू कीजिए। अयाज साहब, अब ये बात तो तय हो गई कि आपने बुलाया और उन तक पैगाम नहीं पहुंचा, पहुंच भी गया और आए नहीं, ये क्या, इसकी क्या वजह हो सकती है? नहीं, पैगाम पहुंचा है। हाँ जी। प्रॉब्लम पता है, जो मेरी असेसमेंट है, मैं गलत हो सकता हूँ, उनके बिहाफ पे तो मैं नहीं कोई स्टेटमेंट दे सकता, मगर मुझे ये प्रॉब्लम लग रहा है कि अगर वो आए तो सोशल मीडिया जो उनका है वो कहेगा कि क्यों गए, अगर वो ना आए तो दूसरा सोशल मीडिया कहेगा कि आप क्यों नहीं गए। तो वो फंसे हुए हैं बीच में, उनको ये नहीं समझ आती कि हम जाएंगे तो कितना फ्लैग होगा और ना जाएंगे तो कितना फ्लैग होगा। बहरहाल मैंने तो नेक नियति से बुलाया था और मेरी कोशिश होती जहां भी कोई डेलीगेशन आए
تو اس میں یہ ہیں. ان کے وہ سیکرٹری ہیں لیڈر آف دا اپوزیشن کے, ان کا بھی میرے سٹاف سے بات ہوئی ہے, میری موجودگی میں بات ہوئی ہے, تو ان کو بھی یہ بتایا گیا تھا. بلکہ ہمیں تو اور بھی بڑا کچھ بتایا گیا تھا, تو ہم اسی پہ کنفائن کرتے ہیں کہ جی ہوا تھا, رابطہ ہوا تھا, انوائٹ کیا تھا, اور وہ نہیں تشریف لائے. جب آپ عام طور پہ بلاتے ہیں اپوزیشن کے رہنماؤں کو, تو کیا اسی طرح یعنی چیف ویپ کے ذریعے بلاتے ہیں یا کوئی لکھ کر بھیجتے ہیں؟ بالکل آفیشیل میٹنگ ہو تو لکھ کے جاتا ہے, مگر اگر یہ کوئی کھانا ہے یا کوئی ویسے میٹنگ ہے یا کسی ایشو کو ڈسکس کرنا ہے, تو وہ تو پھر فون جاتا ہے کہ جی ذرا تشریف لے آئیں, بات کرنی ہے. تو یاسر جو وفد تھا اس سے بات چیت کیا ہوئی؟ کیا کوئی ملک پاکستان کے حالات پر, کوئی سیاسی صورتحال پر بھی کوئی سوال کیا انہوں نے, کہ تبادلہ خیال ہوا؟ وہ زیادہ کنسرن جب آئے تھے, ان میں سے ایک وہ صاحب بھی تھے جنہوں نے پاکستان کے خلاف ایک ریزولوشن بھی سائن کی ہے. ٹھیک. اور ان صاحب نے بھی یہ کہا جو لیڈ کر رہے تھے ڈیلیگیشن کو, کہ ہم اپنے آپ کو کنفائن کریں گے. ہم تینوں نے ڈیسائیڈ کیا کہ ہم اپنے آپ کو آپ کے انٹرنل میٹرز میں نہیں بٹ ایشوز پہ کریں گے. وہ بیسکلی اکانومی کی بات کرنے آئے تھے. وہ بیسکلی آئے تھے کہ اگر آپ نے لوگوں کو انکریج کرنا ہے تو کوئی ایسا انڈیپینڈنٹ آربیٹریشن بنائیں جو کہ انویسٹمنٹ کو یہاں پہ آئے گی تو اس کو سیکیور کرے گا, کیونکہ کورٹس میں یا باقی اگر کوئی ڈسپیوٹ ہو جاتا ہے تو بہت وقت لگ جاتا ہے اور انویسٹر پریشان ہو جاتا ہے. تو ایک یہ بات کرنے, بٹ جب ان کو دہشت گردی کی ساری صورتحال بتائی گئی, جو کچھ ہو رہا ہے, جو وہ امریکہ کے اسٹاک پائل پڑا ہوا ہے افغانستان میں, جو پاکستان کے خلاف استعمال ہو رہا ہے, اور اگر ہم وہ خریدنے چاہیں تو امبارگوز لگے ہوتے ہیں, تو پاکستان تو خرید نہیں سکتا. تو وہ جب باتیں کی تو انہوں نے کہا کہ جی ہم ابھی بریفنگ جو لے کے جی ایچ کیو سے بھی آئے ہیں, جو آپ نے بھی باتیں کی ہیں, ہمیں اس سے یہ لگا ہے کہ یہ ایشو جو دہشت گردی کا, یہ صرف آپ کا ایشو نہیں ہے, بہت بڑا ایشو ہے, اور اس کو پوری دنیا کو مل کے کلیکٹیولی اس کو حل کرنا پڑے گا اور اس کو ٹیکل کرنا پڑے گا, نہیں تو یہ دہشت گردی پھیل جائے گی. صحیح. سردار صاحب, یہ جو اسلحہ ہے امریکی وہاں, یعنی کوئی ایسی صورت ہو سکتی ہے کہ وہ بازیاب ہو سکے کسی طریقے سے؟ یہ تو نہیں ہماری بات ہوئی, مگر وہ جا کے اب بات کریں گے کہ یہ جو اسلحہ وہاں پہ ہے وہ کہا جاتا ہے کہ اربوں ڈالر کا ہے, اور جتنا بھی ہے وہ استعمال تو ہو رہا ہے, اور اس کا شواہد بھی ہیں ہمارے پاس. مگر یہ بات اصل تو یہی ہوئی کہ کس طرح یہ دہشت گردی کو کلیکٹیولی لڑا جاتا ہے, ان کے ذہن میں بھی یہ بات تھی. پاکستان اور امریکہ کے جو تعلقات ہیں, آپ ان کو کیسے دیکھتے ہیں کہ یعنی بڑے ثبوت رہیں گے اور بہتر ہوتے جائیں گے؟ ان تینوں جو کانگریس مین ہیں, ان سے تو ایک الینوائس سے تھے, ایک مشیگن سے تھے, اور ایک نیو یارک نیو جرسی سے تھے. ان لوگوں کی باتوں سے گفتگو سے لگا کہ ان کا بہت انٹرسٹ ہے پاکستان میں, اور پاکستان ایک ایلائی ہے امریکہ کا, اور پاکستان کے ساتھ مل کے کام کرنے کی ضرورت بھی ہے, اور ہمارا بہت اسٹرانگ ڈائسپورا ہے جو کہ وہاں پہ ہے, اور جس کو یہ اپریشیٹ بھی کرتے ہیں. اور یہ بہت, ان کی باتیں تو بہت سپورٹیو تھیں. کو 1.5 گھنٹہ تقریباً, میرا خیال ہے 2 گھنٹے تقریباً ہم لوگ بیٹھے ہوں گے, کھانا بھی کھایا, تو اس میں اچھی گفتگو ہوئی, پازیٹیو گفتگو ہوئی پاکستان اور امریکہ کے پوائنٹ آف ویو سے. تو اب یہ بتائیے کہ یہ جو آپ پی ٹی آئی سے بالکل ڈسکنیکٹ ہے آپ کا, یعنی کوئی مذاکرات کا کوئی بات نہیں چل رہی, کوئی امکان نظر نہیں آتا کہ دوبارہ کوئی شروعات ہو جائے؟ میرا تو ڈسکنیکٹ نہیں ہے, مجھے ملتے رہتے ہیں, چونکہ ہاؤس کی پروسیڈنگ بھی چلانی ہے, باقی چیزیں. مجھے تقریباً ان کے زیادہ تر ممبران سے ملاقات رہتی ہے, مگر مذاکرات کا تو یہ ہے, اگر مجھے ریکویسٹ کریں گے تو میں گورنمنٹ کو ریکویسٹ کر لوں گا, گورنمنٹ کہے گی تو میں ان کو کر لوں گا, تو میں تو اپنا رول پلے کر دوں گا جب بھی ضرورت پڑے. صادق صاحب, میں آپ کی گفتگو سن رہی تھی, آپ یہ فرما رہے تھے کہ آپ مذاکرات کے حق میں ہیں. اعظم سواتی صاحب بھی یہ کہتے ہیں کہ کوئی اور حل ہی نہیں ہے مذاکرات کے سوا. جب گورنمنٹ اور وہ پارٹی, دو بڑے سٹیک ہولڈرز ہیں جو یہ سمجھتے ہیں کہ مذاکرات کے سوا کوئی حل ہی نہیں ہے, تو ڈیڈ لاک کہاں پہ ہے؟ دیکھیں, پہلے بھی جب یہ ہمارے مذاکرات ہوئے تھے تو ان مذاکرات میں آمنے سامنے دونوں بیٹھ گئے تھے, مگر کچھ کنکلوڈ کچھ نہیں ہوا.
اور پھر انہوں نے کنڈیشن جو لگائی تھیں کہ پہلے یہ کریں پھر ہم آئیں گے یا یہ چیزیں کریں، وہ مذاکرات تو اس طرح ہوتے ہیں کہ بیٹھ کے ایک ایک ایشو پہ بات کریں، کچھ مانے جاتے ہیں کچھ نہیں مانے جاتے، مگر وہ وہاں سے آگے بات نہیں چل سکی تھی اس کے بعد تیسری چوتھی میٹنگ کے بعد. سو ابھی بھی ہماری تو یہی خواہش ہے کہ اگر بات کرنا چاہتے ہیں تو میں حاضر ہوں اور انشاءاللہ فیسیلیٹیٹ کروں گا. سردار صاحب یہ بتائیں کہ یہ جو ہمارے وزراء ہیں ان کی بڑی عدم دلچسپی ہے، وقفہ سوالات میں نہیں آتے، جواب نہیں دیتے، اور بڑے کو ایسا لگتا ہے کہ اسمبلی میں کوئی زیادہ یعنی کارروائی جو ہے اس میں کوئی ان کی طرف سے شرکت نہیں ہوتی. اس کی کیا وجہ ہے آپ کے خیال میں؟ افسران تو اب پہلے 3 مہینے کے بعد افسران کے تو یہ کبھی اب مجھے نہیں آیا کہ جی کوئی جواب نہیں آیا، جو کہ ریٹن جواب آنے ہوتے ہیں. پہلے ہوتا تھا کہ جی ہم یہ دے نہیں سکتے جواب یا ہمیں اور ٹائم چاہیے، وہ میں نے کہا کہ جی آپ کے پاس سفیشینٹ ٹائم ہوتا ہے وہ نہیں، تو وہاں تک تو ٹھیک ہے. یہ بیسکلی کلیکٹیو رسپانسبلٹی ہے. جو وزراء نہیں تشریف لاتے اور ان کو کوئی اہم جگہ پہ جانا پڑ جاتا ہے تو اس میں وہ دوسرے منسٹر صاحبان کی، خاص طور سے منسٹر فار پارلیمنٹری افیئرز کی ڈیوٹی لگائی جا سکتی ہے، جو کہ ان کے سوالات کے جواب میں ایشوز کے اس کے لیے پوری تیاری کرنی پڑتی ہے. اور جب سپلیمنٹری کوشچن ہوتے ہیں تو اس سبجیکٹ سے ہٹ کے بھی کئی دفعہ سوالات ہوتے ہیں، تو اس کے لیے بھی فلی تیار ہونا ضروری ہے. سوالات کی وزیر اعظم جو ہیں وزیر اعظم بھی بہت کم ہی آتے ہیں. وزیر اعظم صاحب نے ضرور کہا ہے کہ میں آگے سے اپنی جو میٹنگز ہیں وہ جو خاص طور سے سیشن کے دوران کچھ دن وہاں رکھا کروں گا پارلیمنٹ میں جو ان کا دفتر ہے. تو وہ جب یہاں تشریف لے آئیں گے تو یہاں میٹنگ ہوگی تو جس کا سوال ہوا کرے گا یا اس کا سبجیکٹ ہوا کرے گا وہ منسٹر صاحب آ کے جواب دے کے پھر اپنی میٹنگ میں جا سکتے ہیں. آپ اسمبلی کی جو کارروائی ہے آپ اس سے مطمئن ہیں کہ بڑے ٹھیک طریقے سے کام چل رہا ہے اور اپوزیشن جو ہے وہ بھی کچھ رول ادا کر رہی ہے؟ دیکھیں کچھ دن تو ٹھیک ہوتے ہیں کہ اپوزیشن بھی رول ادا کرتی ہے. ہم نے ایک چیز کا فیصلہ کیا تھا کہ جی جو کوشچن آ رہا ہے جو عوام کے مسائل کے بارے میں اٹھائے جاتے ہیں جو کہ زیادہ تر اپوزیشن کے ہوتے ہیں ان میں ہم نہ پوائنٹ آف آرڈر لیں گے اور نہ ہی ہم کورم پوائنٹ آؤٹ کریں گے. مگر بدقسمتی سے پی ٹی آئی کے کچھ ممبران ہیں جو بار بار اس کو ڈسرپٹ کر دیتے ہیں اور کئی دفعہ ڈسرپٹ نہیں بھی کر سکتے کیونکہ کورم پورا ہوتا ہے، پھر وہ پروٹیسٹ کر کے واک آؤٹ کر دیتے ہیں. ان کو ایک پلیٹ فارم ملتا ہے جب کہ بات کرنے کا، وہ اس پلیٹ فارم کو چھوڑ کے جسے کہتے ہیں کہ میدان چھوڑ کے وہ چلے جاتے ہیں اور اپنی ذمہ داری جو ہے پبلک ایشوز کی وہ نہیں. صحیح، پبلک ایشوز کی بات آپ کریں یا صادق صاحب، ایک بڑا ایشو چل رہا ہے جو سندھ اور پنجاب کے درمیان میں پانی کی تقسیم کا مسئلہ، کینالز کا ایشو چل رہا ہے، وہ آپ کو حل ہوتا نظر آتا ہے؟ کیونکہ پبلک میں ہم دیکھتے ہیں کہ ایک الزام لگ رہا ہے پیپلز پارٹی کے اوپر کہ پبلک میں ان کا اوپینین کچھ اور ہے لیکن جب وہ آپ سے معاملات طے کرتے ہیں تو وہ کچھ اور ہے. کس طرح تحفظات دور کر پائیں گے آپ سندھ کے لوگوں کے؟ تھوڑا سا کیسے وے فارورڈ کیا ہوگا اس معاملے پہ؟ پیپلز پارٹی کی لیڈرشپ کی پرائم منسٹر صاحب سے بھی ملاقات ہوئی تھی اور یہ ایشو ڈسکس ہوا تھا، ان ڈیٹیل ہوا تھا. اس کے بعد ہاؤس میں بھی ان کے ممبران نے گفتگو کی، ڈپٹی پرائم منسٹر صاحب نے آ کے جواب بھی دیا اس کا کہ جی کوئی ایسا کام نہیں ہوگا وداؤٹ ٹیکنگ سندھ اور ایلائز انٹو کانفیڈنس. تو جب یہ بات ہوئی ہے تو وہ بڑا ایویڈنٹ ہے کہ فلور پہ بھی انہوں نے صاحب نے بات کی ہے، اس کے بعد تو کوئی گنجائش نہیں رہ جاتی. صحیح، بہت شکریہ جی، نوازش. صحیح ہے. جی ایاز صادق صاحب ہمارے ساتھ بات کر رہے تھے. تو شامی صاحب میں ذرا بھی اسی والے معاملے کے اوپر رہنا چاہتی ہوں جو مذاکرات کی بات ہو رہی تھی، اور ابھی جیسے ایاز صادق صاحب نے بھی بتایا کہ کوئی بات ہوئی نہیں ہے پی ٹی آئی کے حوالے سے، جو بہت سی توقعات لگوائی ہوئی تھی امریکی سینیٹر سے یا ان کی کانگریس خود ہی وڈرا کر گئی تھی. دیکھیے جب مذاکراتی کمیٹیز بنی تھیں اور پی ٹی آئی نے اس کی شروعات کی تھی، پی ٹی آئی نے تجویز کیا تھا نام کہ ہم بات چیت شروع کریں، اور اس کے بعد جب کمیٹیاں بن گئیں تو پی ٹی آئی نے خود ہی وڈرا کر لیا.
जी बिल्कुल, कंडीशंस भी रखी कि ऐसा होगा, तो वैसे तो नहीं। अभी वैसे जो मेरा सवाल था वो खास तौर पे ये जो अमरीकी कांग्रेसमैन है उनसे मुतालिक था कि पीटीआई की बहुत सी तवक्कुआत थी, लेकिन अयाज सादिक साहब ने तो कैटेगोरिकली बताया कि किसी पॉलिटिकल इश्यूज़ के ऊपर उन्होंने बात नहीं की है, जो प्योरली पाकिस्तान के साथ जो स्टेट टू स्टेट उनके ताल्लुकात हैं या जो हमारी म्यूचुअल इंटरेस्ट है पाकिस्तान के जो दाखिली मामलात हैं उस पर कोई गुफ्तगू नहीं हुई, ना उन्होंने कोई सवाल उठाया। ये तो एक खारजा पॉलिसी के हवाले से जो पाकिस्तान का किरदार है दहशत गर्दी के ख़िलाफ़ और अमेरिका से जो पाकिस्तान के ताल्लुकात हैं उसके हवाले से गुफ्तगू हुई है। और जाहिर है कि जो मुल्की सियासत है उसके बारे में कोई इस तरह गुफ्तगू होती भी नहीं कि कोई डेलीगेशन आ जाए और इस बारे में कोई जवाब तलबी शुरू कर दे। तो बहरहाल पीटीआई की तवक्कुआत जो हैं वो तो पूरी नहीं हुई, और तो उनको तो आपने देख लिया, वो तो कहते थे कि खान साहब ने जब इशारा किया तो ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ जो हैं वो तो अपने डॉलर भेजने बंद कर देंगे। जी, ऐसा नहीं हुआ, बल्कि इसका उलट इफेक्ट हुआ, जीरो पे आ जाएंगे। जी, मगर आप तो देखिए सबसे ज्यादा कई गुना इजाफा हो चुका। जी, अब तो 4.1 अरब डॉलर जो है एक महीने में तरसीलात दर आई हैं। जी, जो सबसे ज्यादा हाईएस्ट है। बिल्कुल। तो खान साहब जो हैं जो उन्होंने तलकीन की थी और बार बार कहा जा रहा था, और जो हमारे ओवरसीज़ पाकिस्तानी कई भाई हैं वो धमकी हमें इस लहजे में हमें मैसेज करते थे और व्हाट्सएप के ज़रिए से और फेसबुक के ज़रिए से कि देखिए अगर हमने एक पैसे भेजने बंद कर दिए। मैं ये चाहूँगी वापस हम आएँ तो आप यहीं से कंटिन्यू करें, एक दो और पॉइंट्स में जो अयाज सादिक साहब के उसके ऊपर भी मैं आपका नुक्ता नज़र जानना चाहती हूँ, लेकिन इस वक्त मुझे ब्रेक के लिए कहा जा रहा है। एक मुख्तसर ब्रेक लेते हैं, उसके बाद वापस आएंगे तो यहीं से कंटिन्यू करेंगे। स्टे विद अस। वेलकम बैक। ब्रेक पे जाने से पहले हम ये बात कर रहे थे कि पीटीआई के लोगों को बुलाया गया था उस मुलाकात में जहाँ पे एक कांग्रेस जो अमरीकी कांग्रेस डेलीगेशन आया हुआ था, जो कि डिफरेंट एक डिस्कशन चल रही है। सरदार अयाज सादिक साहब ने ये क्लियर किया कि जो तरीकाकार है बुलाने का, उनको इन्वाइट किया गया था लेकिन वो नहीं आए, और उसके बाद इसके ऊपर जो है वो पॉलिटिक्स करने की कोशिश की जा रही है। तो बड़ा वाज़ेह जवाब उनकी तरफ से ये आ गया। अब हम चाहेंगे कि अगले टॉपिक की तरफ बढ़ें, जो कि है ओवरसीज़ कन्वेंशन। फर्स्ट एवर ओवरसीज़ कन्वेंशन है जो पाकिस्तान में कराया गया है। क्या इसके मकासद हैं, क्या हम इससे अचीव करना चाहते हैं? शामी साहब, बड़ी जो इम्पॉर्टेंट इसमें जो एक पॉइंट है वो मैं ज़रूर कोट करना चाहूँगी। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने इसमें गुफ्तगू की और उन्होंने ऐलान किया कि खुसूसी अदालतें बनाई जाएंगी जो कि ओवरसीज़ के जो भी मसाइल हैं उनको प्रायोरिटी की बेस के ऊपर उनको टेकअप भी करेंगी और हल भी करेंगी। कितना ज़रूरी है ये कि जो ओवरसीज़ पाकिस्तानी हैं, रेमिटेंसेस भेजते हैं, एक बड़ा कॉन्ट्रीब्यूशन है उनका पाकिस्तान की इकॉनमी में, उनके मसाइल को टेकअप भी किया जाए और स्पीडीली उनको हल करने के लिए इकदाम भी किए जाएँ। कितना ज़रूरी समझते हैं आप? देखिए, जो ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ हैं उनकी बड़ी कंट्रीब्यूशन है पाकिस्तान की मईशत में। हम 25 करोड़ लोग जहाँ रहते हैं पाकिस्तान में, जो हम एक्सपोर्ट करते हैं, हमारी एक्सपोर्ट की आमदन से जो वो पैसे भेजते हैं वो ज़्यादा है। सही। जो डॉलर ओवरसीज़ पाकिस्तानी भेजते हैं अब वो हमारी एक्सपोर्ट से बढ़ गए हैं। तो हमें इस बात पर भी गौर करना चाहिए ना। अगर अब आप देखें कि जो अक़वाम मुत्तहिदा का जो महकमा है ना इक़्तिसादी और समाजी अबूर का, उसका कहना है कि उसके इदाद शुमार के मुताबिक 272 मिलियन अफराद जो हैं वो मुख्तलिफ़ मुल्कों के दूसरे मुल्कों में मुक़ीम हैं। यानी 272 मिलियन अफराद ऐसे हैं जो अपने मुल्कों को छोड़कर मुलाजमत के लिए, तजारत के लिए, जैसे भी दूसरे मुल्कों में मुक़ीम है। सही। और पाकिस्तान जो है उनमें 7वां बड़ा मुल्क है, यानी पाकिस्तान का 7वां नंबर है। इतनी बड़ी तादाद में ओवरसीज पाकिस्तानी जो है वो मौजूद है। और दुनिया के हर मुल्क में जहां भी आप चले जाएं कोई ना कोई पाकिस्तानी आपको जरूर मिल जाएगा। सही। और मुलाजमत कर रहे हैं, तजारत कर रहे हैं, मेहनत कर रहे हैं और कंट्रीब्यूट कर रहे हैं। और जो प्योर रिसर्च सेंटर है उसका एक सर्वे है, उसने कहा 53% पाकिस्तानी ये कहते हैं कि हम पाकिस्तान का बहुत अच्छा इमेज जो है वो वहाँ पेश कर रहे हैं। सही। यानी उनकी वजह से पाकिस्तान का इमेज जो है वो बहुत बेहतर हो रहा है ओवरसीज उसके अंदर। आप देखें एक ज़माने में तो अमेरिका में डॉक्टर्स जो थे बड़ी तादाद में पाकिस्तानी गए। सही। और अमेरिका में जाते थे तो समझते थे डॉक्टरों की कौम है। बिल्कुल। फिर पाकिस्तानी टीचर जो हैं
اور آپ دیکھیں مڈل ایسٹ میں بھی اور بہت بڑی تعداد میں گئے. تو پاکستان نے بڑا کنٹریبیوٹ کیا ہے اوورسیز پاکستانیز نے ان کی اکانومیز میں بھی, اور بڑا پھر انہوں نے اپنا ظاہر ہے کہ اپنے یہاں جو اپنے فیملیز ہیں ان کو بھی ان سے جڑے رہے ہیں, ان کا جو معیار زندگی ہے وہ بلند ہوا ہے. شامی صاحب آپ بڑی انٹرسٹنگ بات آپ یہ کریں, اسی کو آگے بڑھانا چاہتی ہوں میں. جیسے ابھی آپ نے کہا کہ دوسرے ملکوں میں ہے پاکستانی ڈائسپورا کنٹریبیوٹ کرتا ہے ان کی اکانومی کے لیے بھی, ان کی گروتھ کے لیے بھی, اور ریمیٹنسز بھیج کے اپنے جو اپنا وطن ہے اس کی جو معاشی صورتحال ہے اس میں بھی کنٹریبیوٹ کرتا ہے. 10 بڑے ممالک ہیں, 10 ممالک. لیکن شامی صاحب ایک بڑی عجیب سی جو تفصیلات زر جو ہے نا جی بڑی ان کی معیشت میں بڑی بنیادی کردار ہے ان کا, اس میں پاکستان بھی شامل ہے. بالکل, لیکن ایک انفارچونیٹ چیز جو میں کوٹس میں کرنا چاہ رہی تھی وہ یہ کہ جو اتنا زیادہ کنٹریبیوٹ کرتے ہیں پاکستان کی اکانومی میں بھی, یہاں پہ اپنے ملک میں ان کو بہت سے مسائل کا سامنا کرنا پڑتا ہے. کل میں آپ کا جو بھی دیکھ پرابلم اصل میں یہ ہوا ہے کہ پاکستان ایک لحاظ سے اور بھی بتاؤں میں آپ کو, دنیا کا واحد ملک ہے جس میں پاکستان کی جو سیاسی جماعتیں ہیں نا جی ان کی شاخیں بیرون ملک قائم ہیں. یعنی پاکستان کی جتنی پارٹیز ہیں اس وقت پی ٹی آئی اور مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی ان کی برانچیں بیرون ملک قائم ہیں. جی دوسرے جتنے بھی ممالک ہیں ان میں سے کوئی ایسا نہیں ہے, انڈیا کو دیکھ لیں, بنگلہ دیش کو دیکھ لیں, کہ وہاں کے باشندے, نہ وہاں آل انڈیا کانگریس ہے, نہ بی جے پی ہے, نہ عوامی لیگ ہے, نہ بنگلہ دیش نیشنل پارٹی ہے. صحیح. یہ پاکستانی جو ہیں, پاکستان اوورسیز جو ہیں وہ پاکستان کی سیاست میں اتنے انوالو ہیں کہ انہوں نے باقاعدہ وہاں شاخیں قائم کر رکھی ہیں سیاسی جماعتوں کی. اچھا اس کی وجہ سے چلیے اچھی بات ہے, اپنا اپنا کلچر ہے. اب اور یہ جو میرا خیال ہے کہ جو کام یہ شروع ہوا ہے یہ پیپلز پارٹی سے شروع ہوا ہے. ذوالفقار علی بھٹو صاحب نے پیپلز پارٹی کی برانچیں پہلے قائم کی وہاں, اس کے بعد پھر یہ مشغلہ ہو گیا. چلیے اچھی بات ہے. آپ کیونکہ انڈیا جو ہے اور بنگلہ دیش میں تو آپ ڈوئل نیشنلٹی نہیں رکھ سکتے. صحیح. اگر آپ کسی دوسرے ملک کی نیشنلٹی لے لیں تو آپ کی انڈیا کی نیشنلٹی ختم ہو جاتی ہے. صحیح. اور آپ کو صرف پھر انڈین اوریجن کارڈ جاری کیا جاتا ہے. صحیح. لیکن پاکستان جو ہے اس کی متعدد ممالک کے ساتھ اس کا ڈول نیشنلٹی کا معاملہ چل رہا ہے. ٹھیک. اوورسیز پاکستانی جو ہیں وہ امریکہ میں, کینیڈا میں, برطانیہ میں وہ وہاں کے نیشنل بن جاتے ہیں اور پاکستان کی نیشنلٹی بھی برقرار رکھتے ہیں. پاکستان نے اس کی اجازت دی. صحیح. شامی صاحب یہ تو لیکن ہوا یہ ہے دیکھیے جب پاکستان میں پولرائزیشن بہت بڑھتی ہے اور یہاں ہم سیاسی دنگا فساد ہوتا ہے, اس کے اثرات اوورسیز میں بھی پڑتے ہیں اور وہاں بھی سیاسی جماعتیں, پاکستان کی سیاسی جماعتیں ایک دوسرے سے برسر پیکار ہو جاتی. ٹھیک ہو گیا. اور اب یہ پچھلے دنوں اس میں شدت آ گئی اور اب یہ جو اوورسیز کنونشن ہوا ہے اس میں جو وزیر اعظم نے بھی خطاب کیا اور چیف آف آرمی سٹاف نے بھی خطاب کیا, اس میں کہا کہ آپ کو یہ ایک میسج دے دیا کہ پاکستان اوورسیز پاکستانی جو ہیں وہ ہمارے ماتھے کا جھومر ہیں. وہ اپنی پاکستان اپنی سیاست جو بھی تھوڑی بہت کریں لیکن پاکستان کے جو مفادات ہیں ان کو بھی اولین ترجیح پہ رکھیں. اور کشمیر کے مسئلے کے لیے پاکستان دیکھیں نا, اور پاکستانی جو اوورسیز بڑے سرگرم ہیں اور پاکستان میں تعلیم کے لیے اور سماجی سرگرمی بہت سپورٹ ہے ان کی. پاکستان کے کئی فلاحی ادارے, تعلیمی ادارے ان کے کنٹریبیوشن تک چل رہے ہیں. لیکن ان کی مشکلات ہیں. جب یہاں کو پراپرٹی خریدتے ہیں وہاں جھگڑے پیدا ہو جاتے ہیں اور پھر ان کو مقدمے بازی کا سامنا کرنا پڑتا ہے. میں یہی آپ سے سوال کرنا چاہی تھی, آپ ان کے پولیٹیکل سائیڈ کو ڈسکس کر رہے تھے, لیکن میرا جو پوائنٹ تھا وہ یہ بھی تھا کہ یہاں انتظامی طور پر ان کو بہت سے مسائل سامنا کرنا پڑتے ہیں, جائیداد کے مسائل ہیں بہت سے. گزشتہ 30 سال سے نا بلکہ 40 سال سے میں یہ بات سن رہا ہوں کہ اوورسیز پاکستانیز کو کوئی تکلیف نہیں ہوگی, ان کے لیے خصوصی عدالتیں قائم کریں گے, ان کا جناب ان کی جائیدادوں کا تحفظ کریں گے. اور پھر یہ کام جو ہے آج تک ہم نے انتہائی یعنی اس کو مکمل نہیں کیا. شروع تو کیا ہے. اب شہباز شریف صاحب نے یہاں اوورسیز ایک
कमीशन बनाया था, वो बड़ा पावरफुल कमीशन था। और अब भी पंजाब में एक बड़ा पावरफुल कमीशन है, मलक अमजद साहब जो एडवोकेट वहाँ बरतानिया से ताल्लुक़ है, वो उसके वाइस चेयरमैन है, चेयरपर्सन उसकी जो है वज़ीर आला है। तो ज़्यादातर झगड़े और मसाइल पंजाब में हैं। सही। दूसरे सूबों में भी शिकायत हैं, लेकिन पंजाब की शिकायत ज़्यादा है, ज़्यादातर लोगों का ताल्लुक भी यहाँ से। अब फिर वज़ीर आज़म ने कहा है कि हम आपको फैसिलिटेट करेंगे, खसूसी अदालतें कायम साहब, होंगी। अभी आप ये कह रहे थे कि आप सुनते आए इतने सालों से लेकिन हल नहीं निकलता, लेकिन अब फर्स्ट एवर कन्वेंशन हुआ है, हम ये जान लेते हैं कि आज क्या स्पिरिट थी, वज़ीर आज़म की क्या स्पिरिट थी, क्योंकि आर्मी चीफ भी वहाँ पे थे। कोशिश होती है, अब पूरी कोशिश करनी चाहिए, और मुझे उम्मीद है वज़ीर आज़म ने जो कुछ कहा है और उस पर पूरी तरह अमल होगा, और जब अगला कन्वेंशन होगा तो फिर ये मुतालबा दोहराया नहीं जाएगा, ना यकीन दहानी कहा क्या क्या है उन्होंने, उनकी स्पिरिट क्या थी। हमारे साथ हमारे रिपोर्टर मौजूद हैं जिन्होंने इस सारे इवेंट को वो कवर भी कर रहे थे। आर्मी चीफ ने भी वहाँ पे खिताब किया है, और ज़ाहिर है कि फर्स्ट एवर एक कन्वेंशन है, इसमें बहुत से वादे भी किए गए हैं। क्या किए गए और स्पिरिट क्या थी वज़ीर आज़म की, बातें तो हमने जिक्र कर लिया ना। ज़ीशान यूसुफ से ये हमारे साथ मौजूद हैं। जी ज़ीशान, आप सुन पा रहे हैं? आवाज़ आ रही है? आवाज़ ही नहीं आ रही। जी मैं सुन पा रहा हूँ सानिया। भाई सुन रहे हैं तो आप, कैसा लगा कन्वेंशन आपको? कितने लोग वहाँ शरीक हुए और पूरी दुनिया भर से लोग आए? देखें शामी साहब, वहाँ पर 1200 से ज़ायद पार्टिसिपेंट थे इस कन्वेंशन में, और 80 से ज़ायद ममालिक से जो है इसमें ओवरसीज़ पाकिस्तानी शरीक हुए, जिसमें ज़्यादातर जो थे वो बिजनेसमैन थे। और इस कन्वेंशन की एक ख़ास बात जो मैंने नोट की है, इसमें फ़ीमेल जो थी वो भी शरीक थी, जो ख़वातीन बिजनेसमैन हैं, कारोबारी शख्सियात हैं, कुछ फ़ैशन डिज़ाइनर्स थे, तो उन्होंने भी शिरकत की। और मुख्तलिफ़ ममालिक से जो अमेरिका है, UK है, इसके अलावा इटली है, इसके साथ साथ जो गल्फ़ कंट्रीज़ है वहाँ से भी बिजनेसमैन जो है वो बड़ी तादाद में इस कन्वेंशन में शरीक हुए थे। और उनको आज मौका दिया गया, वो आर्मी चीफ़ के सामने उन्होंने जो गुजारिशात रखनी थी, या कल जो है उनको जो उनके जो मसाइल है, तो कल उनके जो मुख्तलिफ ममालिक के एम्बेसडर्स हैं पाकिस्तान के, तो उन्होंने वो मसाइल बयान किए कि हमें ये मसाइल है, और साथ में प्रपोजल्स दिए कि इसके ये हल है। तो कल के दिन भी जो है उनको सुना गया, और आज आर्मी चीफ और वज़ीर आज़म के सामने उनको सुना गया, और उनके तासुरात का जो उन्होंने अपने तासुरात। अभी जैसे शामी साहब भी ये बात कर रहे थे कि हमेशा वादे किए जाते हैं और पूरे नहीं किए जाते, और वो अरसे से कई सालों से ये सुन रहे हैं। शहबाज शरीफ साहब का तो ट्रैक रिकॉर्ड अच्छा है जी। तो ज़ीशान, आप अगर ये भी बता सकें कि जो प्रपोजल्स उनकी तरफ से दिए गए या जो ऐलानात किए गए PM की जानिब से, तो कोई टाइमलाइन भी दी गई है कि इस टाइम फ्रेम में इस चीज़ों के ऊपर अमल दरामद होगा? क्योंकि जैसे अभी शामी साहब फरमाए थे कि अब हम अमल होते देखना चाहते हैं, दावों की बातें तो बहुत हो गई, वादे तो बहुत हो गए। देखिए सानिया, टाइम फ्रेम तो कोई नहीं दिया गया, अलबत्ता ये बताया गया कि ये कन्वेंशन जो है अगले साल भी होगा, तो इस दौरान ज़्यादातर जो मसाइल है उसे हल करेंगे। और मैं आपको यहाँ बताता चलूँ कि वज़ीर आज़म के साथ जो है 14 नुकात शेयर किए गए थे, एक पेपर उनके सामने प्रेजेंट किया गया था कि ओवरसीज़ के यही मसाइल है जो ओवरसीज़ पाकिस्तानी फाउंडेशन है उनकी जानिब से प्रेजेंट किया गया था, जिस पर वज़ीर आज़म ने कहा कि जो मसाइल हम इमीडिएट हल कर सकते हैं तो वो इमीडिएट हल करेंगे, बाकी के लिए टाइम लेंगे। और स्पेशली जो मसाइल हमने सुने हैं वहाँ पे, तो उसमें जो जायदादों के मसाइल है या उनकी जो प्रॉपर्टी वो यहाँ पे लेते हैं उस पर कब्जे हो जाते हैं, तो ये एक बड़ा मसला सामने आया। इसके अलावा जो नादरा के एप्लीकेशंस है, तो कुछ ममालिक में वो बड़ा मसला सामने आ रहा है, इस इटली जैसे कंट्री में, तो उसको भी सामने रखा गया। इसके साथ साथ बताया गया कि जो ओवरसीज़ पाकिस्तान में आते हैं तो उनके खिदमात के तरफ में उनको जो सरकारी एजाज़ात है उनसे नवाजा जाए, ताकि उनके जो हौसला अफजाई हो सके। और साथ में जो मोबाइल फ़ोन्स पर टैक्स लग रहे हैं शामी साहब, तो उनकी जानिब से मुतालबा किया गया कि इनको कुछ एग्जेम्पशन दिया जाए या इन टैक्सों को जो है वो कम किया जाए। इसके साथ साथ जो दीगर मसाइल उन्होंने बयान किए, वो नादरा के एप्लीकेशन और एयरपोर्ट फाइलर का स्टेटस देने से मुतालिक भी बात हुई। वो टेलीफोन का मुतालबा तो नहीं माना गया उनका। देखिए सानिया, आज वज़ीर आज़म ने एक पैकेज का ऐलान किया और उनको फाइलर का भी स्टेटस दे दिया गया। इसके साथ साथ जो अदालतों का मामला है, तो इस्लामाबाद में वज़ीर आज़म ने कहा कि ये अदालतें कायम की गई है, पंजाब में इस पर काम जारी है और जो दीगर सूबे हैं वो भी इस पर काम करेंगे। इसके साथ साथ अगर पैकेज में आपके साथ शेयर करूँ तो उसमें जो तमाम जी शामिल। चलिए बस ठीक है, बहुत शुक्रिया। अब उनका कोटा मुकर्रर कर दिया है मेडिकल कॉलेजों में, उनका कोटा मुकर्रर कर दिया तालीमी इदारों में, उनको अवार्ड जो है अवार्ड भी दिए जाएंगे जो ओवरसीज पाकिस्तानी जो खिदमत वहाँ अंजाम देंगे, एक अच्छा पैकेज उनके लिए दिए जाएंगे। फिर ये कहा है कि जो वफाकी मोहतसिब है वहाँ भी उनके डेस्क कायम हो जाएगा।
وہ شکایت کریں گے جب کسی محکمے کے خلاف تو وہاں پھر ان کی شکایت جو ہے درج ہوگی، وفاقی مؤثر بھی کارروائی کرے گا، اور اسی طرح سے جو اپنی شکایات وہ ای کمپلینٹس جو ہیں وہ بھی درج ہو سکیں گی۔ تو بڑے وعدے کیے ہیں اس میں، اور چیف آف آرمی سٹاف نے بھی ان کو یقین دلایا بھائی کوئی دہشت گرد جو ہیں پاکستان کا کچھ نہیں بگاڑ سکتے، ان کی 10 نسلیں، اور آپ نے لوگوں کو پاکستان کی کہانی سنانی ہے، اور پاکستان کی کہانی تو ہے کہ پاکستان کی جب کتنے لوگوں نے اس کے لیے کتنی مسائل برداشت کیے، اپنی جانیں پاکستان جو ہے کوئی کتنی جد و جہد کی گئی، اور وہ لوگ وہ انڈیا کے ان حصوں میں بھی جن کو پاکستان کا حصہ نہیں بننا تھا، وہاں کے رہنے والے جتنے مسلمان وہ بھی پاکستان کے مطالبے میں پیش تھے۔ تو پاکستان کی کہانی جو ہے وہ قربانی کی کہانی ہے، وہ عزم کی کہانی ہے، اور وہ جہد مسلسل کی کہانی ہے، وہ قربانیوں کی کہانی ہے، اور یہ کہانی اوورسیز پاکستانیز نے بھی سنانی ہے اور ہم نے بھی سنانی ہے، اور پاکستان کو آگے بڑھانا ہے۔ اور آپ شامی صاحب، اور اس کہانی کو سنانے میں ہم اس دفعہ یہ دیکھ رہے ہیں کہ جو سول اور ملٹری ہم ایک پیج کے اوپر ہے، جیسے ابھی یہ کنونشن ہو یا اس سے پہلے ہم مائنر منرلز کا دیکھیں، فورم دیکھیں، آپ سمجھتے ہیں کہ انپریسیڈنٹڈ ہے عسکری قیادت کا اس طرح سے ساتھ دینا اکنامک فرنٹ کے اوپر بھی؟ عسکری قیادت جو ہے اس وقت جو کچھ کر رہی ہے، اور بار بار وزیر اعظم تعریف کرتے ہیں، ہر شخص تعریف کرتا ہے ان کی، عاصم منیر صاحب کی، کیونکہ وہ ایک کم بولتے ہیں اور جو کہتے ہیں اس پہ عمل کرتے ہیں، اور یہ اچھی بات ہے۔ فوج کو اسی طریقے سے حکومت کے ساتھ جوڑنا چاہیے، ریاست کے ساتھ جوڑنا چاہیے، اپنی معیشت کو بھی سنبھالنا ہے اور اپنے سماج کو بھی سنبھالنا ہے، اور ملک کی حفاظت بھی کرنی ہے۔ اور وزیر اعظم نے کہا نا کہ دیکھیے جو کتنے لوگ جب شہید ہوتے ہیں ان کے بچے یتیم ہوتے ہیں، ان کی جو بیوہ ہو جاتی ہیں، ان کی سہاگنیں جو ہیں، ان کی مائیں جو ہیں وہ بے چراغ ہو جاتی ہیں، بالکل اس لیے کہ ہم سب جو ہیں، ہمارے بچے جو ہیں وہ یتیم ہونے سے بچ جائیں، بالکل ہماری مائیں جو ہیں وہ ان کی آنکھیں بے نور ہونے سے بچ جائیں۔ بالکل۔ تو افواج پاکستان کی جو قربانیاں ہیں اور جو عزم ہے، جو صلاحیت ہے پیشہ ور، اس سے تو ہم انکار نہیں کر سکتے، کوئی بھی انکار نہیں کر سکتے۔ آپ کو تب دنیا میں پاکستان کی فوج نمبر 1 فوج سمجھی جاتی ہے، اپنی صلاحیت کے اعتبار سے، اپنی ٹریننگ کے اعتبار سے، ڈسپلن کے اعتبار سے، اپنی استعداد کے اعتبار سے۔ تو ہمیں اس پاکستان فوج پر فخر ہے، اور پاکستانی فوج حکومت کے ساتھ جڑی ہوئی ہے، دستور کے دائرے میں رہ کر بالکل حکومت جو ہے اس کو اسٹرینگتھن کر رہی ہے، اور ریاست جو ہے اس کو آگے بڑھا رہی ہے، تو اس وقت یہ اچھی بات کیا ہو سکتی ہے؟ بالکل بالکل۔ اکانومی کے فرنٹ کے اوپر بھی اکانومی کے فرنٹ کے اوپر بھی ہم نے دیکھا ہے کہ ایک پیج کے اوپر ہیں، اور اسی طرح سے جو مسائل ہم نے دیکھے، پاکستان کی ڈیفالٹ ہونے کی باتیں ہو رہی تھیں، اور جو ظاہر ہے اکانومی کے فرنٹ کے اوپر ایشوز چل رہے تھے، تو اس سب بالکل مل کر کے آگے بڑھ رہے ہیں ریاست کے مفاد۔ فچ نے بالکل آج ریٹنگ میں بہتری کا اپ گریڈ کر دیا، بالکل۔ تو یہ سب چیزیں جو ہے مل کر کے ہی اچیو کرنے کا جو ہم عزم اس دفعہ دیکھ رہے ہیں، کافی حد تک انپریسیڈنٹڈ لگتا ہے۔ شامی صاحب، آپ سے گفتگو کا سلسلہ ہم آگے بھی جاری رکھیں گے، اور جو کچھ اور امپورٹنٹ چیزیں ہیں اس کے اوپر بھی آپ کا نقطہ نظر جانیں گے، لیکن یہاں پہ مجھے شامل کرنا ہے ایک بریک کے بعد واپس آئیں گے تو گفتگو کا سلسلہ یہیں سے آگے بڑھائیں گے۔ اسٹے ود اس۔ پروگرام کا وقت ختم ہوا چاہتا ہے، کل تک کے لیے اجازت، کل دوبارہ آپ سے ملاقات ہوگی، اللہ حافظ۔